سو روپے کلو ہے اس کو. اجوائے جی اس سے کم کا بھی ہے؟ اس سے کم کا بھی ہے یا اتنا ہی ہے بس آپ کے؟ اس سے کم والا ہے اجوائے. اجوائے اس سے کم والا ہے. اس سے کم بس ایک ہی ریٹ والا ہے نا وہ 2000 والا. کون سا ہے 2000 والا؟ وہ بھی دکھا دو. اس کے کتنے روپے کلو؟ والی ہے 250 روپے کلو. یہ 250 روپے کلو؟ اچھا وہ والا کون سا؟ یہ بسرے کا ہے. اس میں یہ خوشک والا 150 کا ہے. یہ بھی بسرا ہے؟ یہ 120 روپے کلو. اور یہ کون سی؟ یہ سیکٹر ہیئر ٹو والی 150 روپے کلو. اور یہ کون سی؟ وہ نرم والی ہے ایرانی 250 روپے کلو. اور یہ بھی وہ بھائی کا ہے اس سے. بھائی بتا دو اس کا. 200. اور کون سی ہے یہ؟ ایرانی ہے. اور یہ والی کون سی ہے خوشک؟ یہ بھی ایرانی ہے بھائی. 10000 روپے من پڑے گا. 250 روپے کلو پڑے گا. 250 روپے کلو. ٹھیک ہے. یہ کون سی کھجور ہے؟ کتنے روپے کلو؟ 120 روپے. اور یہ والی کون سی؟ یہ کتنے روپے کلو؟ 150 روپے کلو. یہ بھی بس رہی ہے؟ یہ پپو کا جو ہے ایرانی. یہ کتنے روپے کلو؟ یہ 180 روپے کلو ہے. 180. اور یہ والی؟ یہ مذاقی کا جو ہے ایرانی. 250 روپے کلو. ٹھیک ہے. اور وہ اوپر پڑی ہوئی ہے یہ بس رہے ہیں وہ والی وہ یہ پڑا ہوا ہے بھائی 300 روپے کلو. جی جی 300. دکھاؤ گی. اور یہ والی؟ یہ چھوڑا رہا ہے 100 روپے کلو. ٹھیک ہے. یہ بھی وہ یہ بسرا ہے 80 ہے. ٹھیک ہے بھائی شکریہ. 30 کے 120. کون سی بسرا ہے؟ یہ خیر پور والا. یہ کون سی؟ یہ بسرا ہے. یہ 140 کے. یہ زیدی ہے. یہ کون سی؟ یہ 150 کے. زیدی ایران کا. ایران کی. یہ والی؟ یہ 220 کے. وہ 260 کے. یہ 260 کی. یہ پاکستان کی ہے؟ نہیں سارے ایران کے. یہ ایران کی. یہ بھی ایران کی ہے سارا سارا. وہ کالی والی؟ یہ بھی ایران کی. یہ کتنے روپے کلو؟ یہ 280 کا بیچتے آپ کرے 670 کے حساب سے لگانے.